السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا وشفينا حبيبنا وكريمنا مسيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد بارك وسلم. صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سینے میں دل ہے دل میں محبت ہے آپ کی, سینے میں دل ہے دل میں محبت ہے آپ کی, سینے میں دل ہے دل میں محبت ہے آپ کی, یہ بھی قسم خدا کی, یہ بھی قسم خدا کی عنایت ہے آپ کی, یہ بھی قسم خدا کی عنایت ہے آپ کی, سینے میں دل ہے دل میں محبت ہے آپ کی. مجھ پر خطا کو اپنی غلامی میں لے لیا, مجھ پر خطا کو اپنی غلامی میں لے لیا, احسان ہے کرم ہے, احسان ہے کرم ہے نوازش ہے آپ کی, احسان ہے کرم ہے نوازش ہے آپ کی, سینے میں دل ہے دل میں محبت ہے آپ کی. ہم ہیں غلام آپ کے, لکھ دیجئے حضور, ہم ہیں غلام آپ کے, لکھ دی ہم ہیں غلام آپ کے, لکھ دیجئے حضور, محشر میں کام آئے گی, محشر میں کام آئے گی تحریر آپ کی, محشر میں کام آئے گی تحریر آپ کی, سینے میں دل ہے دل میں محبت ہے آپ کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.